السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سبھی لوگ؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ایک بار پھر نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی ویڈیو کے اندر ہم بات کرنے والے ہیں کائن ماسٹر کے بارے میں، کہ کائن ماسٹر کو کس طرح سے پی سی یا اپنے لیپ ٹاپ کے اندر اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ یعنی جس طرح ہم موبائل کے اندر تو ہم کائن ماسٹر کو یوز کرتے ہی ہیں، کیونکہ یہ ویڈیو ایڈیٹنگ کے لیے بہت ہی اچھا اور بہت ہی زبردست سافٹ ویئر ہے اور بہت ہی ایزی سافٹ ویئر ہے۔ تو اس کو کس طرح سے ہم پی سی یا لیپ ٹاپ کے اندر بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں، تو وہی طریقہ میں آپ کو آج کی اس ویڈیو کے اندر بتانے والا ہوں۔ تو اس ویڈیو کو آپ لاسٹ تک دیکھیں، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی میں بیل آئیکن پر پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو چلیے بنا ٹائم ویسٹ کیے شروع کرتے ہیں ویڈیو کو، کہ کس طرح سے اس کو میں لے چلتا ہوں آپ کو اپنے پی سی اپنے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر، اور آپ کو وہاں پر دکھاتا ہوں کہ اس کو کس طرح سے یوز کیا جاتا ہے اور اس کو کس طرح سے ڈاؤن لوڈ کیا جاتا ہے۔ تو جیسا کہ دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں اپنے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر آ چکا ہوں۔ تو سب سے پہلے آپ کو ایک جو ہے ایپ ڈاؤن لوڈ کرنی ہوگی جس کا نام ہے ایکس پلیئر۔ تو ایکس ای پلیئر یہ والا اپلیکیشن ہے، تو اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا آپ کو کہ کس طرح سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ تو یعنی اس کے علاوہ بھی آپ کوئی اور ایمیولیٹر اس کو بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن میں چونکہ یہ استعمال کرتا ہوں اور یہ کم ورژن کے اندر بھی یعنی یہ چل جاتا ہے، تو میں بھی آپ کو مشورہ دوں گا اسی کا۔ اگر آپ کوئی اور یوز کرنا چاہتے ہیں تو اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بلیو اسٹرک ہے اور بھی ایم ایم یو جو ہے وہ بھی ہے، لیکن میں اسی کو یوز کرتا ہوں تو میں آپ کو اسی کا مشورہ دوں گا۔ تو جیسا کہ میں اس کو میں نے اوپن کر لیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے آپ کو اس کا انٹرفیس اس طرح سے کچھ نظر آئے گا۔ اب یہاں پر میں نے دیکھے چونکہ آلریڈی کائن ماسٹر انسٹال کیا ہوا اسی کے اندر، اور یہ بالکل یعنی موبائل ہی کی طرح ہم جتنے بھی سافٹ ویئر موبائل کے اندر یوز کرتے ہیں وہ سب ہم اس کے اندر یوز کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر اس سائٹ کے اندر دیکھیں کہ آپ کو بہت سارے آپشن نظر آ رہے ہیں، تو آپ جو کائن ماسٹر موبائل کے اندر یوز کر رہے ہیں یا آپ کسی سے اپنے دوست یا کسی سے بھی لے کر آپ اس کے اندر انسٹال کر سکتے ہیں۔ یہاں یہ ہے کہ اگر آپ کو کائن ماسٹر ڈاؤن لوڈ کرنا ہے تو یہاں پر آپ کو پلے اسٹور کی آئی ڈی بنانی پڑے گی۔ یہیں ایک مسئلہ یہ ہے کہ پلے اسٹور سے اگر جو بھی ہم کائن ماسٹر یوز کرتے ہیں ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو اس کے اندر واٹر مارک کا مسئلہ آتا ہے۔ تو کائن ماسٹر اگر آپ کو بغیر واٹر مارک والا چاہیے تو اس کا لنک بھی میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ وہاں سے جا کر اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ یہ کس طرح سے یوز کیا جاتا ہے اور یہ کس طرح سے کام کرتا ہے۔ تو جیسے ہی میں نے کائن ماسٹر کو اوپن کیا تو اس طرح سے کچھ، یا پہلے سے ایک میں ویڈیو بنا رہا ہوں تو میں بیک آ جاتا ہوں۔ اب یہ دیکھیں گے بالکل وہ اسی طریقے پر جس طرح سے ہم موبائل کے اندر یوز کرتے ہیں۔ تو میں یہاں سے یہ سائز رکھ دیتا ہوں، اور یہ اس کا کچھ انٹرفیس ہے۔ یہاں سے میں کوئی سی بھی پکچر چوز یا جو ہے لے لیتا ہوں، یہ والی لے لیتا ہوں، اور اس کے بعد جو ہے یہاں پر جتنے بھی آپشن وغیرہ وہ سارے یہاں پر آپ کو شو ہوں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس کوئی بہت ساری اپلیکیشن اگر پڑی ہوئی ہیں، بیک اپ ہے آپ کے پاس موبائل کی، تو آپ اس لائن کے اندر دیکھیں کہ یہاں پر یہ دیکھیں کہ اے پی کا آپ کو بٹن ایک نظر آ رہا ہے۔ جب میں اس پر کلک کرتا ہوں تو یہ اپنے آپ کو اپنے پی سی کے اندر لے جائے گا، اور جہاں پر اپنے ایپس رکھی ہوں گی، جیسا کہ میں نے یہاں پر بہت ساری اپلیکیشن رکھی ہوئی ہیں موبائل کی، تو یہاں سے میں کوئی سی بھی انسٹال کر سکتا ہوں۔ جس طرح کے مثلا میں یہاں سے کوئی سا بھی اپلیکیشن انسٹال کر کے دکھاتا ہوں آپ کو، میں یہ والی اپلیکیشن کو انسٹال کرتا ہوں اور اس کے بعد میں اس کو اوپن کرتا ہوں۔ اب یہ تھوڑی دیر میں انسٹال ہو کر یہاں پر جو ہے شو ہو جائے گی۔ یہاں پر یہ دیکھیں کہ نوٹیفیکیشن شو ہو گیا ہے کہ اسٹارٹ ہو گیا ہے یہ انسٹال ہونا۔ تھوڑی دیر ہم ویٹ کر لیتے ہیں جب تک
अब ये देखें, ये एप्लीकेशन मेरे पास जो है सामने शो हो गई है। अगर आपके पास काइन मास्टर पड़ा हुआ है पहले से, तो आप उसको भी यहाँ से आकर यहाँ टाइप करिए। सारी जितनी भी एप्लीकेशन है आपको यहाँ पर शो होंगी, आप यहाँ से सर्च करके भी इसको ला सकते हैं। जिस तरह के मैंने यहाँ पर यह सर्च किया है, काइन मास्टर KIN लिखा, तो ये यहाँ पर मेरे पास आ चुकी हैं। तो इस तरीके पर आप इसके अंदर काइन मास्टर को जो है यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर ये देखें कि जो एप्लीकेशन मैंने अभी जो है गैलरी एल्बम ये इंस्टॉल की थी, तो वो मेरे पास इंस्टॉल होकर यहाँ पर शो हो चुकी है। और वो उसको मैं यहाँ पर ये देखें कि बिल्कुल यूज़ कर रहा हूँ। इसके अलावा भी आपके पास यहाँ पर प्ले स्टोर है, आप जो भी एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल करना चाहें तो कर सकते हैं। जिस तरह के मैंने ओलेक्स भी इंस्टॉल किया हुआ है, मैक्स प्लेयर है, फेसबुक है, जेज वर्ल्ड है, व्हाट्सएप है, यानी जो मर्ज़ी चाहें आप इसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।